السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فتوزأ فأهويت لأنزع خفيه فقال دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين فمسح عليهما متفق عليه. محترم سامعین و سامعات ناظرین و ناظرات, بلوغ مرام کا آج چھٹا درس آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اور آج باب المسح علی الخفین ایک نیا باب شروع کیا جا رہا ہے. وہ باب ہے خفین پر یعنی موزو کے اوپر مسح کرنے کے تعلق سے. باب کا مطلب اس سے پہلے واضح کیا جا چکا ہے کہ ایک ہی قسم کے جس میں مسائل بیان کیے گئے ہو, تو اس باب کے اندر موزے کے اوپر مسح کرنے کے تعلق سے حافظ ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ نے اپنی اس کتاب بلوغ المرام کے اندر جتنی حدیث نقل کی ہے انشاءاللہ اس کے اوپر آج گفتگو کی جائے گی. حدیث کے الفاظ آپ کے سامنے پیش کیے. حدیث اس کتاب کی 43 نمبر کی 53 نمبر کی حدیث عن المغیرۃ بن شعبۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال, حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی, انہوں نے کہا کنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, فتوزأ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کیا, فأهويت میں لپکا, لأنزع خفیہ تاکہ میں اتاروں آپ کے دونوں موزوں کو, فقال تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعہما ان دونوں کو چھوڑ دو, فإني أدخلتهما طاهرتين, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرمایا کہ ان دونوں کو چھوڑ دو, پھر کہا کہ جب میں نے ان دونوں کو داخل کیا یعنی ان دونوں موزوں کو پہنا اس حال میں کہ طاہرتین دونوں پیر پاک تھے یعنی وضو سے تھا, فمسح علیہما پھر ان دونوں کے اوپر مسح کیا یعنی دونوں موزوں کے اوپر مسح کیا. متفق علیہ یعنی روایت بخاری مسلم دونوں کی شرط پر اترتی ہوئی روایت ہے. ایک اور روایت دیکھ لیتے ہیں, نسائی شریف کی چھوڑ کر کے سنن کی تینوں کتابوں کے اندر موجود ہے, ترمذی ابو داؤد کے اندر اور ابن ماجہ کے اندر روایت. ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسح علی الخف واسفلہ, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسح کرتے تھے خف یعنی موزے کے اوپر اور اس کے نیچے. ایک اور روایت دیکھ لیتے ہیں, انشاءاللہ وضاحت آگے کرتا ہوں. یہ 54 نمبر کی روایت پیش کی, 55 نمبر کی روایت بھی دیکھ لیں, اس کے بعد انشاءاللہ وضاحت کی جائے گی. وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال لو کان الدین بالرأی اسفل الخف اولا بالمسح من اعلاه وقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح علی ظاہر خفیہ, اخرجہ ابو داود بإسناد حسن. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی, انہوں نے کہا لو کان الدین بالرأی, اگر دین انسان کی رائے کے اوپر ہوتا یعنی انسان کی سوچ کے مطابق اگر دین کا معاملہ ہوتا, اسفل الخفی تو موزے کے نچلے حصے میں مسا کرنا اولا زیادہ بہتر ہوتا, بالمسح من اعلاه اس کے اوپر کے حصے میں موزا اوپر کے حصے مسا کرنے سے. وقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم,
میں نے دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یمسح علی ظاہر کفیہ, آپ اپنے موزے کے ظاہر پر یعنی اوپر کے حصے پر مسح کرتے تھے. اخرج ابو داؤد بإسناد حسن, اس روایت کو امام ابو داؤد نے نقل کیا اور روایت حسن ہے. یہ تین روایت آپ کے سامنے پیش کی گئی. سب سے پہلی روایت, جس روایت کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک وصف بیان کیا گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ میں نے ان دونوں کو طہارت کی صورت میں پہنا تھا, پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں موزوں کے اوپر مسح کیا. اب یہاں پر سوال یہ آتا ہے کہ خفین سے کیا صرف چمڑے کے موزے مراد لیا جائے؟ نہیں, بلکہ خفین یہ لفظ عام ہے, جو بھی موزہ موٹا ہو, چاہے اون کا موزہ ہو چاہے چمڑے کا ہو, کسی بھی طرح کا ہو, موزہ موٹا ہو اور وہ موزہ ٹخنے سے اوپر جاتا ہو تو اس کے اوپر مسح کیا جا سکتا ہے. اور ایسا موزے جو آج کل نکلے ہوئے ہیں, بڑے باریک باریک ہوتے ہیں, پتلے ہوتے ہیں, جس سے چمڑی نظر آتی ہے, تو ایسے موزوں کے اوپر مسح نہیں ہوگا, کیونکہ وہ سوراخ اور چھوٹے چھوٹے اس کے اندر بنے رہتے ہیں. اس کے علاوہ آج کل ایک موزہ چل رہا ہے, لوفر موزہ, جو لوفر جوتی جو ہوتی ہے اسی کے برابر میں موزہ ہوتا ہے, اس کے اوپر موزہ, اس موزے کے اوپر مسا نہیں ہوگا. اور جو وہ موزے جو ٹکنے سے نیچے ہیں اس کے اوپر مسا نہیں ہوگا. یہ سارے موزوں کے اوپر بہت سارے احباب کو دیکھا گیا مسا کرتے ہوئے, ان کا مسا نہیں ہوگا, بلکہ اسے مکمل وضو کرنا پڑے گا اور وضو کرتے وقت اسے اپنے پیر کو دھلنا ہوگا, تب جا کر کام چلے گا. ایک اور بات کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اس کو پہنا طہارت کی صورت میں. اگر انسان نے اس موزے کو طہارت کی صورت میں پہنا ہے تو وہ اس کے اوپر مسح کرے گا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ طہارت کو شمار کہاں سے کریں گے؟ کیا اس نے جب وضو بنایا یا وضو کیا اس وقت سے شمار ہوگا, یا پھر اس کے موزہ پہننے کی مدت کہاں سے شروع کی جائے گی؟ تو اس کے لیے شارحین نے یہ بات نقل کی اور لکھا کہ اس آدمی نے اگر صبح سے وضو کیا ہوا ہے اور شام تک اس کا وضو برقرار ہے, اس کا وضو نہیں ٹوٹا ہے, اب وہ شام کو اگر موزہ پہنتا ہے تو اسے شام کے وقت سے اس کی گنتی اور اس کا وقت اور اس کی جو مدت ہے, وہ مدت وہاں سے شروع ہوگی اور دوسرے دن شام تک وہ مدت باقی رہے گی. وضو کرنے سے اس کا شمار نہیں ہوگا, بلکہ طہارت کی صورت میں اس نے موزہ پہنا ہے, اس موزے کے پہننے کا جو وقت ہے اس وقت سے اس کا وقت شمار کیا جائے گا, اور وہاں سے لے کر کے مقیم آدمی کے لیے جو وہاں ٹھہرا ہوا ہے اس کے لیے ایک دن ایک رات, اور جو مسافر ہے سفر میں ہے اس کے لیے تین دن تین رات, جو حدیث آگے ابھی آئے گی. تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ طہارت کی حالت میں موزہ پہننے سے وقت اس کا شمار کیا جائے گا. ایک بات اور معلوم ہوئی کہ اگر کوئی انسان انجانے میں کوئی ایسا کام کر جاتا ہے کہ جس سے وہ چیز نہیں معلوم تھی, تو اس کو تحقیر نہ کیا جائے اور یہ نہ کہا جائے کچھ پتہ ہوتا نہیں ہے, بلکہ کبھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان کو چیز نہ معلوم ہو اور وہ کام وہ کر جائے. جیسے کہ یہاں پہ صحابی رسول حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں وہ خود بیان کرتے ہیں کہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں موزوں کو اتارنے لپکا تو ان کو نہیں معلوم تھا, اس لیے انہوں نے ایسا کیا. اور آج کل ہوتا ایسا ہے کہ فوراً فتوے لگ جاتے ہیں کہ ایسے کچھ آتا جاتا ہے نہیں, تو بہت ساری چیزیں اس سے معلوم ہوتی ہے. اس کے بعد دوسری روایت جو 54 نمبر کی آپ کے سامنے ترجمہ پیش کیا, یہ روایت سنن کی تین کتابوں موجود ہے, ترمذی اور ابو داؤد اور ابن ماجہ کے اندر, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسح کیا موزے کے اوپر حصے اور نیچے دونوں حصے کے اندر. لیکن اس روایت جس کے تعلق سے محدثین اور شارحین نے کہا کہ روایت صحیح نہیں ہے, اس کے اندر ضعف ہے, یہ روایت ضعیف ہے, اس لیے کہ اس کے مقابلے میں ایک روایت اور آپ کے سامنے پیش کی, وہ صحیح روایت ہے. اور جب ضعیف روایت کے تکرار صحیح روایت سے ہو
تو وہ ضعیف روایت کو ختم کر دیا جائے گا، اسے قبول نہیں کیا جائے گا۔ اس روایت کے ضعیف ہونے کی وجہ، اس کی سند کے اندر ثور بن یزید ہے جو رجا بن حیواس کے واسطے سے بیان کرتا ہے، اور امام ابو داؤد رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ثور کا رجا سے سما ثابت نہیں ہے، اس لیے روایت ضعیف ہے۔ سما ثابت نہیں یعنی جس راوی سے یہ راوی روایت کر رہا ہے اس نے اس سے اس حدیث کو سنا ہی نہیں ہے بلکہ ویسے اس کو بیان کیا گیا ہے۔ تو اوپر اور نیچے، موزے کے اوپر حصے اور نیچے کے حصے دونوں میں مسا کرنے والی روایت، یہ ضعیف ہے، یہ صحیح نہیں ہے۔ اس کے مقابلے دوسری روایت جو صحیح ہے اس کے اندر یہ ہے کہ موزے کے اوپری حصے پر مسا کیا جائے۔ آئیے 55 نمبر کی حدیث جو آپ کے سامنے ترجمہ پیش کیا گیا تھا، اس کے اندر کئی ایک وضاحتیں ہیں اور کئی ایک معانی پیش کیے گئے ہیں۔ وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال لو کان الدین بالرأی اسفل الخف اولا بالمسح من اعلاہ۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے راوی، انہوں نے کہا لو کان الدین بالرأی، اگر دین رائے کے اپنی سوچ پر ہوتا، انسان جو سوچتا ہے کہ اس طرح ہونا چاہیے اس طرح نہیں ہونا چاہیے، یہ ہمارے رائے کے مطابق ہوتا تو اسفل الخف اولا بالمسح من اعلاہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تو یہ حلالی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں اور ان کا یہ قول ہے کہ اگر دین کا دار و مدار عقل پر ہوتا، رائے پر ہوتا، اسفل الخف، تو انہوں نے کہا کہ موزے کے نچلے حصے پر مسح کرنا یہ اس کے اوپر کے حصے پر مسح کرنے سے زیادہ بہتر ہوتا۔ کس طرح سے؟ کیونکہ جتنی گندگی لگی ہوتی ہے وہ ساری کے ساری موزے کے نچلے حصے لگی ہوتی ہے، اور شریعت اسلامیہ ہمیں کہتا ہے کہ موزے پر مسح اوپر کے حصے پر کرے، تو ہماری عقل یہ کہتی ہے کہ ہم نیچے کے حصے مسا کرنا چاہیے، لیکن ہماری عقل پر دین کا معاملہ نہیں ہے، اسی لیے ہم مکلف ہیں دین اسلام کے، دین شریعت کے، اپنے رائے کے نہیں۔ ہمارے رائے کے خلاف اگر کوئی چیز جاتی ہو تو جائے، لیکن اسلام کے سامنے ہماری رائے کام نہیں آئے گی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک طریقہ ہی بتلایا، وقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یمسح علی ظاہر خفیہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے موزے کے ظاہر پر مسح کرتے تھے، یعنی اپنے موزے کے اوپر کے حصے پر مسح کیا کرتے تھے۔ یہ ابو داؤد کے اندر روایت موجود ہے، اور ابو داؤد میں حسن صحت کے ساتھ یہ روایت موجود ہے۔ تو آپ نے اس سے پہلے کی حدیث جو دوسری کتابوں کے اندر ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ کی روایت جو اوپر نیچے دونوں مسح والی تھی، وہ ضعیف قرار دی گئی، اور اس روایت سے معلوم ہوا کہ صرف ظاہری اوپر یعنی اوپر کے حصے پر مسا کرنا یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار تھا۔ آئیے دیکھتے ہیں 56 نمبر کی روایت، اگلی روایت۔ وعن صفان ابن عسال رضی اللہ تعالی عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یأمرنا اذا کنا صفرا اللہ ننزع خفافنا ثلاثة أيام ولياليهن إلا من جنابة ولكن من غائط وبول ونوم۔ حضرت صفان بن عسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یأمرنا اذا کنا سفرا، وہ حکم دیتے تھے ہم کو جب ہم، اذا کنا سفرا، جب ہم سفر میں ہوتے، کہتے اللہ ننزع خفافنا ثلاثة ایام ولیالیہن، کہ اپنے موزے کو ہم نہ اتارے تین دن اور تین رات ہم موزوں کو نہ اتارے، الا من جنابت، سوائے جنابت کے، یعنی اگر رات میں سویا ہے اور خواب دیکھنے پر احتلام ہو جائے تو احتلام ہو جانے کے بعد ہی موزے کو اتاریں گے اور پھر پیر کو دھلیں گے، اگر جنابت نہیں ہوئی ہے، احتلام نہیں ہوا ہے، تو مسا کر کے رات میں بھی کام چلایا جائے گا۔ آگے فرمایا ولیکن من غائط وبول ونوم، ہاں لیکن
غائط و بول کہتے ہیں پیشاب پاخانہ، بیت الخلاء کی ضرورت، جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری اس میں داخل ہوتی ہے. ونومن اور نیند، یعنی اگر پیشاب پاخانہ یا کچھ بھی انسان اگر کرنے جاتا ہے اور کرتا ہے اسے فارغ ہوتا ہے یا سوتا ہے تب بھی موزے کو اتارنے کی ضرورت نہیں ہے، اسی موزے کے اوپر مسح کیا جائے گا 3 دن اور 3 رات تک. اس روایت کو امام نسائی نے نقل کیا اور امام ترمذی نے، اور کچھ الفاظ ان کے لیے یعنی امام ترمذی کے لیے وہ ابن خزیمہ، اور امام ابن خزیمہ نے اس کو صحیح قرار دیا. آئیے اگلی روایت. اور ایک بات یہاں پر جو آپ کے سامنے پیش کی گئی کہ مقیم آدمی یعنی جو ٹھہرا ہوا ہے اس کا حکم اس سے الگ ہے جو اس کے بعد والی روایت میں آ رہا ہے، اور اس روایت میں بتلایا گیا ہے وہ مسافر کا حکم ہے. وہ مسافر کا حکم یہ ہے کہ وہ 3 دن اور 3 رات تک اس موزے کے اوپر مسح کرے گا. اب اس کا بھی شمار کہاں سے کیا جائے گا؟ 3 دن اور 3 رات تک کا اس کے موزہ پہننے سے، اس کے طہارت کی صورت میں، پاکیزگی کی صورت میں، وضو کرنے کے بعد طاہر اگر ہے اور طہارت کی صورت میں اس نے موزہ پہنا ہے تو جس وقت اس نے موزہ پہنا ہے وہاں سے اس کا دن اور رات کی گنتی شروع ہوگی. مثلا آج شام کو اگر اس نے موزہ پہنا ہے تو 3 دن 3 رات کے بعد جب وہ شام آئے گی تو شام تک اس کا شمار ہوگا، یعنی دن کی شام کو پہنا تو وہ دن کا حصہ شمار ہوگا، تو اس دن کے شام تک 3 دن 3 رات ایسے مکمل کر کے پہنا جائے گا. اور موزے کے اوپر مسح یہ بلا اختلاف بالکل کلی طور پر جائز ہے، اور صحابہ کرام میں کئی صحابہ کرام نے تعداد 80 کے لگ بھگ بیان کی جاتی ہے جن میں اشعری مبشرہ بھی شامل ہے، انہوں نے بھی اجماع کیا ہے کہ موزے کے اوپر مسح کرنا ثابت ہے. آئیے اگلی روایت دیکھتے ہیں. ستاون نمبر کی روایت، وعن علی رضی اللہ تعالی عنہ قال جعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثة ایام ولیالیہن للمسافر ویوما ولیلۃ للمقیم یعنی فی المسح علی الخفین، اخرجہ مسلم. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن اور 3 رات مسافر کے لیے قرار دیا، اور ویومن ولیلتن للمقیم، اور 1 دن اور 1 رات مقیم آدمی کے لیے جو وہاں جو مقیم ہے ٹھہرا ہوا ہے ان کے لیے، یعنی جو اپنے گھر کے اندر ہے. اب کیا 3 دن 3 رات اور کیا 1 دن 1 رات؟ یعنی کر کے وضاحت کی جا رہی ہے فی المسح علی الخفین، موزے کے اوپر مسح کرنے کو مسافر کے لیے 3 دن اور 3 رات اور مقیم آدمی کے لیے 1 دن اور 1 رات قرار دیا. اگلی روایت 58 نمبر روایت، وعن ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ قال بعث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سریۃ فامرهم ان يمسحوا على العصائب یعنی العمائم والتساخین یعنی الخفاف، رواه ابو احمد و ابو داؤد والصحو الحاکم. حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سریہ بھیجا اور ان کو حکم دیا ان یمسحوا علی العصائب کہ اپنی پٹیوں کے اوپر وہ مسح کرے، اور پٹی سے مراد یہاں پر العمائم. راوی حدیث نے کہا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ العمائم یعنی یہاں پر عمامہ مراد ہے، والتساخن یعنی الخفاف، اور تساخین جو ہے اس سے مراد موزے مراد لیا گیا ہے. تو اس حدیث کے اندر یہ بتلانا مقصود ہے کہ امامہ کے اوپر اور موزے کے اوپر مسح کرنا، لیکن شارحین اور محدثین نے بات نقل کی ہے کہ اس روایت کو جب جنگ کے میدان سے جوڑا گیا اور عصائب سے حقیقی معنی مراد دیا جائے تو پٹی مراد لی جائے گی، کیونکہ وہاں پر زخم کی صورت میں جو جنگجو صحابہ کرام جن کو اگر تکلیف پہنچتی ہے، چوٹ پہنچتی ہے، زخم پہنچتا ہے،
تو زخم کو دھویا نہ جائے بلکہ اس زخم کے اوپر پٹی لگا دی جائے اور اس پٹی کے اوپر مسا کر لیا جائے. یہ ظاہری معنی مراد لیا ہے, لیکن جو راوی حدیث نے بیان کیا ہے وہ بھی یہاں پر فٹ آ سکتا ہے, دونوں معنی, لیکن زیادہ ظاہری معنی جو جنگ سے مراد ہے تو وہی ذرا یہاں پر مناسب ہوگا. اور سریہ کہتے ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت نہ کی ہو, ایک تو اس کو کہا جاتا ہے. اور سریہ کہتے ہیں چھوٹی چھوٹی جماعت جو اللہ کے راستے میں جنگ کے لیے, لڑائی کے لیے جو جہاد کے لیے بھیج جاتی ہے, اسے بھی سریہ کہا جاتا ہے. اگلی روایت 59 نمبر کی روایت, وعن عمر رضی اللہ تعالی عنہ موقوفا وانس مرفوعا اذا توضا احدكم ولبس خفيه فليمسح عليهما وليصلي فيهما ولا يخلعهما ان شاء الا من جنابه. اخرجه الدارقطني والحاكم وصححه. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, اور یہ روایت انس سے بھی مروی ہے, دو صحابی سے مروی ہے. اب اس کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت مروی ہے وہ موقوفاً روایت ہے, اور جو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے وہ مرفوعاً روایت ہے. اب موقوف اور مرفوع کی ایک وضاحت مختصر میں سمجھ لیں کہ موقوفاً روایت کہتے ہیں کہ جو صرف صحابہ کرام تک ہی اس روایت کی سند پہنچتی ہے, یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک ہی روایت کی سند پہنچتی ہے. اور مرفوع کہتے ہیں جس کی سند اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک ڈائریکٹ پہنچے, چاہے قولی اعتبار سے یا فعلی اعتبار سے, کسی بھی نائیے سے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہو. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت ہے وہ اللہ کے رسول تک ڈائریکٹ پہنچتی ہے, مرفوعاً ہے. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو جس اس سند سے جو آئی ہے وہ موقوف روایت ہے. اذا توضا احدکم, جب تم میں سے کوئی شخص وضو کرتا ہے, ولبس خفیہ, اور وہ اپنے موزے کو پہنتا ہے, فلیمسح علیہما, تو ان دونوں پر چاہیے کہ مسح کرے, ولیصلی فیہما, اور چاہیے کہ ان دونوں کے اندر ہی پھر وہ نماز پڑھے. اندر ہی سے مراد یہ ہے کہ ان دونوں موزے کے اوپر مسح کرے, اور اس پر مسح کرنے کے بعد پھر اسی موزے کو پہنے کی ہوئے کی صورت میں پھر اسی حالت میں نماز بھی پڑھے. وَلَا يَخْلَعْهُمَا إِنْ شَاءَ, اور اگر چاہے تو ان دونوں کو نہ اتارے, إِلَّا مِنْ جَنَابَتٍ, سوائے جنابت کی صورت میں. اسے امام دارقطنی نے نقل کیا اور امام حاکم نے بھی نقل کیا, اس کو صحیح قرار دیا. اب اس روایت کے اندر دو باتیں ہمیں ملتی ہے. ایک بات یہ ملتی ہے کہ جب وضو کر کے اور طہارت کی صورت میں اگر موزہ پہنا ہے اس پر مسح کیا جائے گا, اور اس میں کہا ولا یخلعهما ان شاء, اگر چاہے تو اس کو نہ اتارے. اس سے معلوم یہ ہوا کہ اگر انسان کو چاہت ہے کہ اس کو اتار دے پھر پیر کو دھل لے تو اس کے لیے کوئی قباحت نہیں ہے بلکہ بالکل جائز ہے. اور اگر انسان چاہتا ہے کہ پیر کو دھل لیا جائے تو اس کو دھلنے کا اختیار ہے, اور اگر چاہے کہ نہیں اس پر مسا کرنا چاہے تو اس کا بھی اختیار ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ ہے, اور آپ نے یہ نصیحت بھی کی ہے اور اس پر آپ نے ابھارا بھی ہے. اس روایت کے اندر یہ بھی کہا گیا الا الجنابہ, یعنی جنابت کے علاوہ, یعنی جب جنابت لائق ہو جائے تو ہر حال میں موزہ اتار کر پیر کو دھلنا ہوگا, اگر جنابت لائق نہیں ہوتی ہے تو اس پر مسا کر کے کام چلایا جائے گا. اگلی روایت 60 نمبر کی روایت, وعن ابی بکرۃ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ رخص للمسافر ثلاثة ایام ولیالیہن وللمقیم یوما ولیلۃ. حضرت ابی بکرۃ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے نقل کیا, روایت کیا, انہ رخص للمسافر, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رخصت دیتے مسافر کے لیے 3 دن اور 3 رات, وللمقیم یوما ولیلۃ, اور مقیم آدمی کے لیے جو مسافر نہیں ہے ان کے لیے 1 دن اور 1 رات. اذا تطہر فلبس خفیہ ان یمسح علیہما. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا کہ جب طہارت کی صورت میں اس اذا تطہر فلبس خفیہ, اور آگے فرمایا کہ جس شخص نے وضو کی حالت کے اندر موزے پہنے ہو تو ان پر مسح کر لے. اسے امام دارقطنی نے نقل کیا اور امام خزیمہ نے اس کو صحیح قرار دیا.
تو اس روایت کے اندر بھی یہی بات نقل کی گئی ہے کہ تین دن تین رات مسافر کے لیے اور ایک دن ایک رات مقیم کے لیے طہارت کی صورت میں اگر اس نے موزہ پہنا ہے تو وہ مسح کرے گا۔ اس باب کی آخری روایت صاحب کتاب نے نقل کی ہے، وعن عبی بن عمارة رضی اللہ تعالی عنہ انہ قال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امسحوا علی الخفین، حضرت عبی بن عمارہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم امسحوا علی الخفین، کیا میں مسح کروں خفین پر دونوں موزے کے اوپر؟ قال کہا ہاں، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا ہاں کرو۔ قال یومن، پھر انہوں نے سوال کیا کہ ایک دن؟ تو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا ہاں ایک دن۔ قال، پھر سوال کیا ویومین، دو دن؟ قال نعم، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا ہاں دو دن۔ قال، پھر کہا وثلاثة ایام، کیا تین دن؟ قال، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نعم ہاں تین دن۔ وما شیتا، اور آگے کے الفاظ کہ پھر تو جتنے دن چاہے۔ لیکن اخری ابو داود اس کو امام ابو داود نے نقل کیا ہے اور کہا، وقال امام داود نے کہا لیس بقبل قوی جی، لیکن اس کی سند کے اندر کسی بھی طرح کی تقویت موجود نہیں ہے۔ اس روایت سے بظاہر تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ تین دن سے زیادہ بھی اگر کوئی مسا کرنا چاہے مسافر آدمی تو مسا کر سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے ساری کی ساری روایت جو سیئین کی روایت اور صحت کے پر بھی اترتی ہوئی روایتیں ہیں جس کے اندر تحدید ہے تین مسافر تین دن تین رات اور مقیم آدمی کے لیے ایک دن ایک رات کی تحدید موجود ہے، تو اس ضعیف روایت کا تکرار صحت والی روایت سے ہو رہی ہے، تو صحت والی روایت کو ترجیح دی جائے گی اور اس ضعیف روایت کو یہاں پر چھوڑ دیا جائے گا۔ اور امام جوزی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو موضوعات میں بھی نقل کیا ہے، اور سارے کے سارے جتنے بھی محدثین اور شارحین ہیں ان سارے کے سارے لوگوں نے اس حدیث کے تعلق سے کہا کہ یہ روایت ضعیف ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ شاید کچھ لوگ اعتراض کریں کہ پھر ضعیف روایت کو پیش کرنا کیا مطلب ہے، تو صاحب کتاب نے جتنی روایتیں پیش کی ہے تو اس کے لیے اس کو بیان کرنا یہاں بھی ضروری ہے تاکہ آپ کی نظر سے اگر کوئی کبھی کہنے آئے کہ تین سے زیادہ بھی حدیث کے اندر موجود ہے کہ مسح کر سکتے ہیں تو وہاں پر یہ بات پیش کی جائے کہ نہیں وہ روایت صحیح نہیں ہے ضعیف ہے اور اس کو موضوع تک قرار دیا گیا ہے اس کے مقابلے جس سے صحیح روایتیں موجود ہے۔ تو آج کے پورے درس کا خلاصہ یہ نکلا کہ دونوں موضوع کے اوپر طہارت کی صورت میں اگر کسی انسان نے اسے موزے کو پہنا ہے تو اس کے اوپر مسح کرنا یہ اللہ کے رسول کا طریقہ کار ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مرتبہ ابھارا ہے تو اس پر مسح کرے، اور یہ سہولت کے لیے آسانی کے لیے ہے۔ ہاں لیکن کسی کو اگر تکلیف ہے، بہت سارے احباب کو اسکین کی تکلیف ہوتی ہے انفیکشن کی تکلیف ہوتی ہے تو موزہ پہن لیتے ہیں لیکن انہیں وقتاً فوقتاً اتارنا ہوتا ہے تو وہ زیادہ دن نہ پہنے رکھے بلکہ اتار دے، اس لیے کہ ایک حدیث جو آپ کے سامنے ابھی پیش کی گئی ان شاء ولا یخلعہما ان شاء کہ ان کو نہ اتارے اگر چاہے، تو اس سے استدلال ہوتا ہے کہ اگر انسان چاہے تو اتار بھی سکتا ہے، ہر نماز کو اتارے اور ہر اتار کر وضو کرتے وقت پیر کو دھلے پھر پہن لے، تو اگر اس کو کوئی تکلیف ہے یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بڑی بدبو کسی کے موزے سے آتی ہے تو بہتر یہ ہے کہ وہ انسان اپنے موزے کو باہر اتار دے اور پیر کو دھلے اور نماز میں آئے۔ اس لیے اکثر ایسا ہوتا ہے بدبو بڑی پوری مسجد کے اندر پھیل جاتی ہے، تو اگر کسی کو تکلیف ہے بدبو والی، کئی لوگوں کو ہوتا ہے کہ اس کے موزے میں بڑی بدبو آتی ہے، یہ فطری چیز ہے کسی کے اختیار میں نہیں ہوا کرتا، تو ایسے لوگوں کو چاہیے کہ موزے اتارے اور پیر کو دھل لے تو ان کے لیے یہی زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے بہت سارے احباب ایسے ان کو بڑا پسینہ ہوتا ہے تو وہ ایسے لوگوں کو بھی چاہیے کہ موزے اتار دے اور پیر دھل لے تو یہ ان کے لیے بہت بہتر ہے۔ اور آج کل ایک بات اور مزید نقل کر دوں کہ مسجد وغیرہ کے اندر بیت الخلاء میں جب جاتے ہیں تو وہاں کے چپلیں رکھی ہوتی بڑی غلیظ اور گندی چپلیں ہوتی ہے، اور اس حالت میں بھی ہمارے بہت سارے بھائی موزہ پہن کے اس میں بھی چلے جاتے ہیں پھر اسے مسا کر لیتے ہیں، تو اس سے اعتراض کریں بچے کیوں، اس لیے کہ بڑی گندی اور غلیظ چپل ہوتی ہے اور نہ جانے کتنی طرح غلاظتیں لگی ہوتی ہیں، تو وہ ساری غلاظتیں جب آپ مسا کر کے آئیں گے تو وہ ساری غلاظت مسجد کے اندر آئے گی اور بڑی گندگی پھیلتی ہے، تو ایسے صورت کے اندر موزے کو اتارے پھر بیت الخلاء میں جائے اور بیت الخلاء سے آنے کے بعد پھر پیر کو دھلے اور مسجد میں جائے تو یہ بہتر ہے، لیکن یہ واجب والی چیز نہیں ہے۔ اگر ایسی صفائی ستھرائی وہاں موجود ہے
تو کوئی حرج نہیں ہے, لیکن بہتر اور افضل طریقہ یہی ہے کیونکہ اس کی وجہ سے دوسرے مصلیین کو تکلیف نہ ہو اور دوسرا مصلی جو مسجد میں موجود ہے وہ پریشان نہ ہو جائے. تو اس وجہ سے یہ سارے ہمارے اختیار میں ہوتے ہیں کہ ہم اس کی خیال کریں, ہم وہاں تشدد سے کام نہ لیں اور ضد پر نہ اڑ جائے کہ نہیں ہم ایسا کریں گے, اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کرنے کے لیے, تو وہاں انسان کی ضد کام نہیں آئے گی بلکہ ہر طرح کی مصلحت کو سامنے رکھتے ہوئے کام کیا جائے. اور یہ بات بھی آپ کے سامنے پہلے واضح کی گئی کہ کسی بھی قسم کا موزہ, چاہے اون کا ہو چاہے چمڑے کا ہو, ہر قسم کے موزے پر مسح کر سکتے ہیں سوائے ایسے موزے جو آج کل جو لوفر موزے نکلے ہیں, اس کے علاوہ جو تھڑے نیچے موزے ہیں یا جالی دار موزے ہیں یا بڑے پتلے پتلے کپڑے والے موزے ہیں جس سے اندر چمڑی نظر آنے لگتی ہے, تو ویسے موزوں کے اوپر مسا نہ کرے بلکہ اسے پیر دھویا جائے گا تبھی وضو مکمل ہوگا, ورنہ وضو اس کا مکمل نہیں رہے ہوگا, ناقص رہے گا. تو اس چیز کا اہتمام کیا جائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں کتاب و سنت کے مطابق چلنے کی توفیق فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.